हम्म, सवेरे सवेरे। अहमद एस, हेलो अहमद एस, क्या हाल चाल है? से तबीयत ठीक है? कहाँ से आप हमारे साथ जुड़े हो? लाइक कर दो लाइव को, और जो है ना शेयर कर दो, कमेंट करो। उसके बाद कमेंट तो आप कर रहे हो, तो उसके बाद आपका दिन आज का कैसा गुजरा है वोट भी कर दो। तो ये है हमारी अंधेरा लाइव। इस वक्त जो है ना हमारी लाइव चलती है गुप अंधेरे में, और सुबह भी हमारी लाइव चलती है 9 बजे, वो चलती है रोशनी में, ये होती है गुप अंधेरे में। तो आपको अंधेरा बुरा तो नहीं लग रहा? अगर कोई जो लाइव पर आने वाले बंदे हैं उनमें से अगर कोई डिमांड करे, कोई कहे, तो फिर हम रोशनी का बंदोबस्त कर लेते हैं। लेकिन वैसे जो है ना हमारी लाइव का नाम है अंधेरा लाइव। मैं कराची से हूँ। ठीक हो गया, ठीक हो गया। मैं भैया खुशाब से हूँ, पंजाब खुशाब से। तो आपने खुशाब सुना हुआ है या नहीं? लाइव को लाइक कर दें साथ, और शेयर कर दें अगर हो सकता है तो। अपनी शक्ल तो बताओ भैया। अरे भैया दिखा देते हैं, ये कौन सा मसला है। एक मिनट, मैं रोशनी रोशनी वाला दिया ढूंढ लूँ। तो भैया ये हूँ मैं, और आप मेरी देख रहे हैं लाइव। और सुनाए, आप ठीक ठाक हैं? क्या काम करते हैं? तो बड़ी खुशी हुई आपसे मिलकर। आप पहली दफ़ा हमारी लाइव पर जुड़े हैं। आप कच्चा का डाकू तो नहीं? नहीं भाई, हम पक्का का डाकू हैं भैया, हम दिलों के डाकू हैं। कच्चा का डाकू नहीं, बस अंधेरा है ना यार, वो फिर सीधी जो है ना मुंह पे लाइट पड़ रही थी। बाकी इधर उधर लाइट हो तो फिर बंदे का तो क्या कहते हैं, जो चेहरा है वो सही नज़र आता है। तो अभी लाइट का बंदोबस्त है नहीं, मैंने फिर आपके लिए स्पेशली तौर पर जो है ना लाइट को बंदोबस्त किया। हम भैया पक्का के डाकू हैं, पक्का। हम कच्चे काम नहीं करते। सही। आपका विशपन शो हो रहा है। आप तो चाचू हैं पूरे। बस यार, आप जो मर्जी कहो, आपकी मोहब्बत है तो कोई बात नहीं। आप चाचू समझो, आप बाबा समझो, आप भाई समझो, दोस्त समझो, जो भी समझो, आपकी मोहब्बत है। तो हमारी मोहब्बत आपके लिए बेपनाह है। और सुनाए, ठीक ठाक है? मैंने कहा लाइव को यार लाइक कर देते ना, तो फिर हमारा थोड़ा फ़ायदा हो जाता। और साथ वोट कर दें, अगर शेयर हो सकता है तो शेयर भी कर दें। तो बस यार, इस वक्त लाइट का बंदोबस्त होता नहीं है ना फिर, क्योंकि लाइट जलाएं तो फिर वो बुझाने के लिए थोड़ी हील हुज्जत करनी पड़ती है। तो मैं उस हील हुज्जत से जिस वक्त थका होता हूँ सारा दिन काम करके ना, तो फिर इतनी हील हुज्जत की जो है ना हिम्मत नहीं रहती कि बंदा हील हुज्जत करे। भाईजान आप क्या करते हैं? भैया मेरा ना करियाना स्टोर है। तो उसी सारा दिन काम करते हैं, तो सुबह की लाइन होती है उसी अपने करियाना स्टोर में। तो अगर वो आप देखना है तो वो आप नंबर पर आ जाइएगा। हम आपको दिखा दे कि हम कक्के डाकू हैं या पक्का के डाकू। वैसे हम पक्के के डाकू हैं, दिलों पर राज करने वाले, दिलों के हैं, दिल चुरा ले लोगों के। आप क्या काम करते हो, और कराची किस जगह रहते हो? दिले आपके पास बलून होते हैं शॉप पर? जी भैया होते हैं बलून, क्यों नहीं। बच्चों को खिलाने के लिए बैलून तो ज़रूरी होते हैं ना। मोहम्मद सलमान, वालेकुम सलाम। ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र है, मैं ठीक हूँ। आप कैसे हैं? हेलो हेलो हेलो, जी जी, आपकी हेलो हेलो जो है, आपकी हेलो हेलो जो है ना सलमान भैया मेरे पास पहुंच चुकी है। तो आप हमारी लाइव पर पहली दफ़ा आए हैं, आपका बहुत बहुत हमने आपको ना उनकी लाइव से, जो टीवी ब्लॉगर की लाइव से। तो और सुनो, ठीक ठाक हो? आपकी जो है, आपका जो चैनल उसको मैंने सब्सक्राइब वगैरह ये वो आगे पीछे कर दिया था। तो क्या हुआ, आपके कमेंट नहीं आ रहे? तो और सुनो, मोहम्मद सलमान ठीक ठाक हो?
क्या क्या करते हो आप और कहाँ हमारे साथ जुड़े हुए हो? दिल उम्मीद तोड़ा है किसी ने, मेरी शॉप है अपनी क्लॉथ्स सोराब रोड का के पास। अच्छा अच्छा, सोराब गोट सुना हुआ है। सोराब गोट में ज़्यादातर मेरे ख्याल में पख्तून रहते हैं ना। है तो मोहम्मद सलमान भैया, आप कहाँ से हमारे साथ जुड़े हुए? आपकी आवाज़ नहीं आ रही सही। अब सही आ रही है या नहीं आ रही? अगर नहीं आ रही तो बताना भैया, मैं फिर जो है ना उसको और इम्प्रूव करता हूँ और बेहतर करता हूँ। थिंक्स ठीक हो गया। मोहम्मद सलमान भैया मेरे ख्याल में ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं है। मैं डीजी खान से। अच्छा अच्छा अच्छा, आप हमारे डेरा गाजी खान से हो? आप बलोच हो भैया? तो भैया ये जो दयान में ये डब्बा सा बना हुआ है ना, इसमें वोट भी कर दो कि आपका दिन कैसा गुजरा है, अच्छा या बुरा। डेरा गाजी खान, जी जी पता चल गया है। अंधेरे में क्या कर रहे हैं आप? मैं भैया अपने बिस्तर पर जो है ना अंधेरे में बैठा हुआ हूँ, आपके साथ बातें कर रहा हूँ। आपका कितना बच्चे हैं? मोहम्मद दानियाल अली खान। क्या हाल है? सेहत तबीयत ठीक है? 5 दोस्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आप जैसे बहुत पढ़े लिखे हैं भैया। अल्लाह का शुक्र है, जो कुछ हिम्मत थी, पढ़े लिखे हैं थोड़े बहुत। अच्छा तो 5 दोस्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं, सभी का वेलकम, खुश आमदीद, जी आयानु। लाइक कर दें, कमेंट कर दें, सब्सक्राइब शेयर। सैटरडे संडे छुट्टी है। अरे दानियाल भैया, आज तो फुल जो है ना गुस्से में हो, क्या हुआ? खैरियत तो है? अफजल हुसैन, दुकान बंद कर दी है क्या? जी हाँ भैया, आपने क्या लेना था? मुझे लग रहा है आप इस टाइम काम डाल रहे हैं साथ साथ। अहमद, ऐसे लगता है ये कोई जाना पहचाना बंदा है, हमको ये कराची से नहीं लग रहा, हमको ये बंदा एबटाबाद से लग रहा है। यार काम क्या डालने, अपनी इस टाइम जो है ना जब निकली होती है। अच्छा जी, उसके बाद मोहम्मद सलमान भैया किधर गए हो? आपके कमेंट नहीं आ रहे। अफजाल हुसैन, और दुकान बंद कर दी थी तू टूर गया, तो बाद पिछे साड़ियाँ रोड के मुक बंदी ऐसा दुकान बंद कर दी थी। और सुना अफजाल हुसैन की हाल चाल है? सब तबीयत ठीक है? ते अहमद दस बंदा तू मैंने कोई देखा भाला लगता। तो दानियाल भैया आपको क्या हुआ है? अहमद दानियाल भैया, आज आप बड़े शदीद गुस्से में हैं। क्या मसला बना? खैरियत तो है? तो जितने भी, अल्लाह दा शुक्र है। अफजाल हुसैन कितने गायब हो गए सी अचानक। तो जितने भी दोस्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं, सभी का वेलकम, खुश आमदीद, जी आयानो। लाइक कमेंट सब्सक्राइब शेयर करते जाएं और उसके बाद वोट करते जाएं कि आपका क्या हो गया है। अरे भैया कुछ नहीं हुआ, आप मुझे ना देखे भाले लग रहे हो। मुझे लग रहा है कि आप कराची से नहीं, आप एबटाबाद से हो। और जो है ना वो क्या नाम था भैया आपका, मुझे याद, हाँ, साद मलिक। आप साद तो नहीं है भैया, अफजाल सहन बाजार चलिए फेरी टूर करन। तो मुझे आप जानते हैं क्या? मैं तो पहली बार आया हूँ भैया। मुझे तो आप साद लग रहे हो, साद जमाल लग रहे हो भैया। अच्छा तो 3 दोस्त हमारे लाइव देख रहे हैं, एक अफजाल हुसैन है, एक अहमद एस है, और एक कोई और दोस्त देख रहा है। जो तीसरा दोस्त देख रहा है ना, तो ये कमेंट नहीं कर रहा भैया। आप भी कमेंट कर दो, लाइक कर दो, सब्सक्राइब शेयर, और ये बताओ कि आप हमारे साथ कहाँ से जुड़े हो। तो इधर दानियाल भैया थे, मोहम्मद दानियाल अली खान। अरे भैया आपने बताया नहीं है कि आज इतने गुस्से में क्यों हो, क्या हुआ है? साद कौन है? साद भैया, भाईजान मैं कराची से हूँ। अच्छा चलो आपकी मान लेता हूँ। मुझे आप जानते हैं क्या? तो साद भैया हमारा ना रेगुलर व्यूअर है। कल एक मसला बना था हमारी लाइव पर, तो उसकी वजह से जो है ना साद भी आपकी तरह ही बातें करता था, इस वजह से मुझे लगा कि आप साद हो। तो एक मसला बना था, तो उसकी वजह से साद जो है ना कल नाराज़ होकर चला गया था। तो फिर आज इसी वजह से वो आया नहीं है। मैं समझा आप दूसरी आईडी से वही हो। मैं अभी आ रहा था लेकिन आपकी लाइव का नोटिफिकेशन आ गया। चलो ठीक हो गया।
ہاں چلیے بازار ہائے افضال حسین صحیح دل جو گردے والا بندہ تے اصل یار میں نا ہن تالے تولے لا دیتے نا نہیں تے جڑے لگے ون یا اسامہ تے اسماعیل گئے ہون تے انہاں دا پیچھا کریا وہ اپنی مجلس کرن آتے سی اپنی مجلس کریا چلو کال صحیح بات کرتے صحیح جی احمد بھیا تو ساتھ جو ہے نا یار ناراض ہو کے چلا گیا تو جس بندے کی وجہ سے ساتھ ناراض ہوا ہے نا نہ وہ آیا ہے تو نہ ساتھ آیا ایسے ہی نا ایک مطلب تیر سے نہ دو شکار گنوائے تو دو بندے ناراض ہو گئے چلو ایک رہتا نا تو پھر بھی ٹھیک تھا لیکن دونوں ہی ناراض آپ کا یار یہ جو ہے نا ایسی ویسی باتیں جو ہے نا بیکی مت کرو بھیا تو سیدھی گفتگو کرو دوبارہ کھانا سامنے نہیں آئی دوبارہ کھانا سامنے نہیں آئی افضال حسین میں تیرے کومنٹ دی نہ سمجھ کوئی نہیں آئی تو اس دی طرح تشریح تے کر تے اس دا ترجمہ تے کر تے ایک اور دوست ساڈے نال جڑ چکا دوست جی کی حال چال ہے صحت طبیعت ٹھیک ہے کہڑی جگہ تے ساڈے نال جڑے ہو لائک کمنٹ سبسکرائب شیئر اچھا شاپ پر کتنا سودا ہے سو یار تو صحیح بالکل ساتھ ہے تو الحمد للہ سودا بھیا جو ہے نا آپ نے دیکھا نا تو صبح جو ہے نا لائن میں آ جانا آپ کو سودا دکھا دیں گے تو جتنے بھی جو دوست ساڈے نال جڑ رہے ہیں سارے دا ویلکم خوش جی لائک کرتے جاؤ کمنٹ سبسکرائب شیئر تے افضال حسین ایمن اچھا جی منتاشا السلام وعلیکم السلام جی منتاشا کیا حال چال ہے صحت طبیعت ٹھیک ہے آج کل آپ ہماری لائف میں نہیں کدھر گم ہے آپ تو افضال حسین آپ کا کمنٹ نہیں آ رہا ہے جتنے بھی دوست نئے ہمارے ساتھ جڑ رہے ہیں سبھی کا ویلکم خوش آمدید جی لائک کمنٹ سبسکرائب شیئر اور ساتھ ووٹ کریں بھائی جان آپ اس ٹائم سودا نہیں دے رہے نہیں بھیا ہم نے دکان اس وقت بند کر دی ہے نا اس لیے ہم سودا اس وقت نہیں بیچ رہے جی والی لڑکی آ گئی ہاں بالکل جی والی لڑکی ہم نے آپ کو پہچان لیا ہے جی اچھا جی تو چار دوست ہمارے ساتھ جڑے ہیں سبھی کا ویلکم جی لائک کرتے جائیں کمنٹ سبسکرائب شیئر اور یہ بتائیں کہ آپ کہاں سے ہیں تو جی والی لڑکی آپ ہمیں یہ بتائیں کہ آپ راجستھان سے ہیں دلی سے ہیں اس کے بعد آپ وہ ہریانہ سے ہیں آپ نے تو ہمیں گھما کے مار دیا میرا دن تو بہت برا گزرا ہے اچھا کیوں کیا ہوا ہے کس وجہ سے برا گزرا ہے بھائی جان نہیں بھیا اللہ حافظ کیوں کیا ہوا ہے منتاشا کیوں کدھر چلیے آپ تو جتنے بھی دوست نئے ہمارے ساتھ جڑ رہے ہیں سبھی کا ویلکم خوش دیجیے لائک کرتے جائیں کمنٹ سبسکرائب شیئر اور یہ بتاتے جائیں کہ مجھے بھی نہیں آئی وہ جو آپ نے کہا گڈ نائٹ سبھی کو کیوں کیا ہوا ہے منتاشا اچانک نہ چلی تو آپ نے بتایا نہیں ہے کہ آپ کا دن جو ہے نا وہ کیوں برا گزرا ہے کیا وجہ بنی ہے ہے کسی نے دل مجھے بھی نہیں آئی جو آپ نے کہا چلو ٹھیک ہوگا افضال حسین آج کی جوانی والی تصویر لائی بتا ہیں گبرو بانی ہے بھائی جان آپ نے ابھی تک کتنا دیا ہے صبح سے سیل ہوا سیل الحمد للہ اچھی ہو جاتی ہے اللہ کا شکر ہے آپ کے پاس سروس نہیں ہے سروس بہترین ہے افضال حسین آپ کے پاس شاپ پر ہاں یہ ہمارے دوست ہیں نا یہ افضال حسین ہے اور بھی ہمارے دوست ہیں یہ ہمارے ساتھی ہیں
اچھا جی، جتنے دوست بھی ہمارے ساتھ جڑ رہے ہیں. اچھا منتاشا، وہ میں نے اس بھیا کو بلاک کر دیا ہے، تو اس کی باتیں نا بڑی عجیب و غریب تھی، شاید اسی وجہ سے آپ نے جانے کا فیصلہ کیا. تو اگر اب آپ دیکھ رہی ہیں تو اب آپ آ جائیں، اب آپ بات کر سکتی ہیں. پک صحیح ہے، وائس صحیح نہیں آ رہی. پک صحیح ہے، پک تے افضال میں لائی کو نہیں. پک تے جڑی نا وہ میں اس ٹائم پندرہ لا تے باقی آواز ہی ہے، پتہ نہیں آواز بھی نہیں صحیح ہوندی پی کے چکر ہے. حالانکہ آج تو میں نیٹ بھی بڑے اچھے نیٹ دا بندوبست کیتا ہوا اپنی طرفوں تو پتہ نہیں بات. اچھا جی، دو دوست ساڈے لائیو ویکھ رہے ہیں، ایک تو ہے افضال حسین، ایک کوئی اور ہے جڑے چوری چھپی پر لائیو ویکھ رہے ہیں. تے او جناب نے کامنٹ شامنٹ نہیں کر رہا. بھائی جان تسی بھی نہیں کرو نا، لائک کر دیا، کامنٹ سبسکرائب شیئر. تے اے دسو کیڑی جگہ تو تسی ساڈے نال جڑے ہو. دل امید توڑا کسے. افضال حسین ایک منٹ نا تھوڑی جی لائیو ایک 2 سیکنڈ واسطے بند ہو سی، دوبارہ چالو ویندی ونجے نہ پیا. ہو ٹھیک ہو گیا افضال حسین، میں اپنی پک کی بات کر رہا ہوں. تو ٹھیک ہو گیا افضال حسین، تیری پک بالکل کا ہکتے آ رہی ہے، A1 فرسٹ کلاس آ رہی ہے. تو بالکل اتنے جناب نے پک دے وچ گبرو لگدا پیا. تے تیری جوانی یک مستانی یک مستانی. تے ایک اور دوست افضال ساڈے نال جڑ چکے ہیں. دوست جی تیرا بھی ویلکم، خوش آمدید ساڈے لائیو دے تے. تے ہور سناؤ کی حال چال ہے، صحت طبیعت ٹھیک ہے؟ تے کیڑی جگہ تو ساڈے نال جڑے ہو، لائک کامنٹ سبسکرائب شیئر کرو. تے ہور سناؤ کداں. دل امید توڑا ہے کسی نے. صحیح ہو گیا، آہو آہو بالکل تو صحیح گبرو لگ رہا ہے تصویر دے وچ. تے افضال حسین کے کر رہے منجی دے تے جناب پے ہوئے ہیں یا کوئی کم کر رہے ہیں یا کدے پتا. اسماعیل ادا افضال بھی صحیح کوڑا ہی ہے، 10 منٹ تک گئی تے جناب اڑ رہا. نال اسے بھی آکھیا جڑے افضل انصر آرنا صحیح کوڑا ہی. تے پائے نا 3 ساڈے لائیو نال جڑے ہو سارا ویلکم، خوش آمدید جی آئاں نوں. لائک کرو کامنٹ سبسکرائب شیئر. تے اے دسو کہ کیڑی جگہ تو ساڈے نال جڑے ہو. تے اس تو بعد ووٹ کرو کہ تہاڈا اج دا دن کیسا گزریا، اچھا یا برا. برا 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 دل امید توڑا ہے کسی نے. تے 3 لائک ہو گئے بھائی جان، تساں لائک کیتا بہت شکریہ. نال تسی نا کامنٹ بھی کر دیو نا تے آ جو گپ شپ لانے آں. تے اس تو بعد تساں ووٹ بھی کر دتا، بس ایک کمی ہن رہ گئی کہ تساں کامنٹ بھی کرو. تے بس تھوڑی ساڈی نال گپ شپ لگ سی. تے تہاڈا ساڈی تے تہاڈا ساڈی اندھیرے والی لائف دے تے اسماعیل کو بتانا کہ میں ابھی تک بازار میں ہوں. وہ بھی بازار ہی ہے، بتانا ہی نہیں تو اتنے بازار کے نہیں انہوں نے ڈھونڈ لے. اسامہ تے وہ بازار گئے ہوئے نہیں. وہ جناب نا کوٹے والی چاہ پین گئے. اچھا تو ساڈے کول اٹھ کے گیا تو بازار لاگے. آہو آہو بالکل بالکل افضال حسین ہور سب اچھا. تے جتنے بھی دوست سارے دا ویلکم، خوش آمدید جی آئاں نوں. لائک کرتے جاؤ، کامنٹ کرتے جاؤ، سبسکرائب تے شیئر کرتے جاؤ. دل امید توڑا ہے کسی نے. دل امید توڑا ہے کسی نے.
अभी मिलते हैं कैफे में हैं। ठीक हो गया ठीक हो गया। अफजाल हुसैन मैं था कि तू घर ला गया मंजी ते आराम करन पे तू तो बाजार ला गया। वाह भाई वाह क्या बात है। साढ़े तो यार ये काम ही नहीं मुकदे। दुकानदार बंदे की जिंदगी जी बड़ी औखी। सुबह तो लैके ना शाम तक जनाब काम ही काम। ते उस तो बाद जनाब सारा दिन जेह्ड़ा ना गाहकां दा इंतजार कर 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 करके ते उस तो बाद जनाब अपना ना कोई ईद ना कोई खुशी देन बंदा गम दा रैंह्दा किसी कम्म दा नहीं रैंह्दा। ते ईद आह्ले दिन आंदा ना ते उस दिन भी दुकानदार बंदे नूं होंदी भाई यार अज कमाई दे दिहाड़ है ते अज भी जनाब बंद कर छड़िए ते जनाब सन स्याना कौन आखे सी। ते बड़ी औखी जिंदगी दुकानदार बंदे दी भाईजान इक होर दो त्रै बंदे साढ़े नाल जुड़ चुके न सारेआं दा वैलकम खुश आमदीद जी आयां नूं। ते तुहाडा साढ़े दोस्तों अंधेरे आह्ली लाइव दे उत्ते वैलकम खुश आमदीद जी आयां नूं। लाइक करो कमेंट करो सबसक्राइब शेयर करो ते होर सुनो की हाल चाल है इस्माइल साहब। आज तो का अंधेरा ही बड़ा हाँ टाइम बढ़ गया अंदर यार। कोई नहीं बात तुसी उधर लागो बात असी उस्ताद ज़ैद कौन नहीं आया? नहीं क्यों? जी मेरे हाँ उस्ताद ज़ैद पहले आखे जन मैं उन्हें पे बात उस्ताद ज़ैद और आखे पे मैं इस कोई इतवार नहीं। के सलाह है हाँ इस इतवार लगे बस आई आई जरा क्या बार पिछले इतवार सलाह आई इधर हाँ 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 वैसे बार बस आई यार कोई नहीं दिया खर पैसे तो नहीं डरना वो पूरे होए कदी नहीं ਇਹ ਨਹੀਂ बिल्कुल ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਖਾ ਲੈਣਾ ਨਾ ਉਹ ਹੀ ਕੰਮ ਹੋਣਾ। अच्छा इथे ही रह गए हाँ इंज गल है कोई पता नहीं भाई अगले अपना घड़ी भी साह आना या नहीं होना। मैं भी कटा ला सरपंच ऐसा ठीक हो गया। ते अफजाल हुसैन तो ना मिले बाजार है अफजाल हुसैन भी साढ़े नाल लाइव दे उत्ते जुड़िया नहीं अफजाल को नहीं मिला अफजाल इदी आदा भी को नहीं ना है नहीं ये भी कोई नहीं है मैं जाने 10 मिनट जाना पे आज अफजाल हुसैन नु चिकी नहीं है अफजाल आज मेरे नाल लाइव ते जुड़े अफजाल हां ਅਸੀਂ ਸਾਹਮਣੇ ਨੂੰ ਸੱਦਣ ਲੱਗੇ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਅੱਜ ਤੈਨੂੰ ਡੂਡੂ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਨਾ ਖੇਡੂ कूद खेलने ਹਾਂ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਹੀ ਮੌਜਾਂ ਨੂੰ ਹੈ ਬਾਹਰੋਂ ਜਨਾਬੂ ਨੂੰ हां बिल्कुल ਤਾਲਾ ਲਾ ਕੇ ਜਿੰਦੇ ਮਰ ਗਈਆਂ गाल तो तेरी भी बजा है हाँ अफजाल आज मेरा दिल है तन जड़े किसी पास लेंदे मैं हो सी जड़ ला मोबाइल चार्जिंग पे अच्छा वो तो दुकान ते चलावण ते केड़ा होंदा आधा घंटा बस चलींदा ते नींदर आवे हाँ कौन है यार हुन अगली गल नहीं रही अगे तो मैं सही सही रात मोबाइल चलाना है अच्छा अफजाल हुसैन तू 10 घंटे याद बैठा सी ओंदे पे केड़ छे अफजाल नाल मैं कह लाइव मेरी वेदा पे ना हां अफजाल मैं पैदा मैं केड़ याद बैठा सी ओंदे पे अच्छा चलिए इसमें बात उसामे साथ सामा उड़ने ही लगा सामा अंदर बैठ गया नहीं उसामे तो कोई नहीं रोला अच्छा अच्छा साग तो मोबाइल में ठीक करके दिता ते आज चाचा उसामे आया होता हाँ आज उसामे जेड़ा मर्जी काम आखी ना उसामे आखना ठीक है मैं हूं हां चाचे दा रोला ही कोई नहीं इंजीनियर मोबाइल अफजाल क्या हुसैन है वो कॉल आउट गोइंग कॉल बंद हो गई आउट गोइंग हाँ वो बटन दबा बैठे हैं हाँ वो बात खप खप के बात वेखे तो पैकेज ही कोई बात पैकेज लगा अफजाल हुसैन आज तेन पता ना चाचे चाचे मैं साग नु यार जेड़ा क्या का नाम है ना हाँ मेरी व्हाट्सएप दा यार लॉक नहीं लगदा पे फिंगर हाँ ना मैं तन चेक कराना है मैं याद ही नहीं चलो किस तेन सवेरे कर सही अफजाल हुसैन आज तेन पता ना चाचे साग नु जेड़ा काम आखना ना उस आखना दफ्तर दा दो बड़ियां डैट आईयां खुशहाल दी है ना अच्छा मैं उन्होंने ठीक हो गया अफजाल हुसैन असी आए बस इंज 10 मिनट में तेरे कोल सामने साध लिया एम ऐसे वास्ते आवाज बंद की गई ते असी जनाब ना आए इसमें केड़ी जाई बैठा वो पासपोर्ट दे दफ्तर कोल उदे हमला अरे अफजाल हुसैन मैं जेड़ा ना आवाज इस वास्ते की थी और गाल सामने नु
सामे ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆਖਣ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਹੁਣ ਅੱਬਾ ਘਰ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਤੇਰੇ ਅੱਬੇ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਮੇਰੀ ਹੈ ਮੈਂ ਅੱਬੇ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛ ਲੈਂਦਾ ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਅੱਬੇ ਦਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਮਰਜ਼ੀ ਆਖਣਾ ਉਸ ਆਖਣਾ ਠੀਕ ਹੈ ਤੇ ਨਾਲ ਚਾਚਾ ਸਾਹ ਕੋਲ ਪੀਜ਼ੇ ਦੇ ਪੈਸੇ ਲੈ ਲੈਣ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਨਾਬ ਨਾ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਹੁਣ ਸਾਹਮਣੇ ਕੱਢੂ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਬਸ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ 10 ਮਿੰਟ ਵੀ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਕੀਤੀ ਤੇ 10 ਮਿੰਟ ਜਾਣ ਲਿਆ ਸਨ ਤੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਦੋਸਤ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਦੋਸਤ ਜੀ ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਹੈ ਸਿਹਤ ਤਬੀਅਤ ਕਰਨਾ ਲਾਈਕ ਕਮੈਂਟ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਤੇ ਜੂਦਾ ਸਾਡੀਆਂ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਮੰਜ਼ਲ ਗੱਪਾਂ ਸੁਣੋ ਹਾਂ ਯਾਰ ਮੁੰਜ਼ਰਾ ਜੂਲਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਸਾਨੇ ਆਦਤ ਪੈ ਦੇ ਪੈ ਨਹੀਂ ਆਉ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜੂਲਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਜਿੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਜੇ ਬਣ ਲੱਗ ਵਜੇ ਨਾ ਤੇ ਬਾਅਦ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਅਸੀਂ ਜੂਲਦੇ ਹੀ ਰਹਿੰਦੇ ਖੋਚਲ ਹੋ ਗਏ ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਮੈਂ यार आज का दिल ही नहीं पे करेगा लेटने का घर बैठे हाँ चल आवा चाचू आज साहब बाहर मच्छरी कौन है एक का तो दाना होता है ना बादशाह है वाकई इस गल कोई शक नहीं चाचा साहब जन शनशाह दिल जबानी तो बात सामने पर मारे नवाज उन्होंने जल्दी आ अफजाल भी साथ लेने अफजाल जिंदा देर बंदा मलक साहब कौन आई मलक बग्गू दफ्तर के पास आकर बताना मलक अफजाल बग्गू कल मैं कॉल की थी आज अपना ही वाला है हाँ अफजाल हुसैन ठीक है पता सी बाहर निकलू हाँ जो आना ही ना ते तू आवा या वा जड़ा नसी आंदे पे असा अज तक जड़ा चिक के मारना ही अफजाल हुसैन तेरी कंपनी दा ना ते कंपनी दा बंदा लगे हेडमास्टर ओ तेरी खैर बग्गू मोटरसाइकिल ही बजाई अफजाल हुसैन जी मोटरवे ते चढ़ा पे बशका सुना है मलक साहब आए ने बशका सुना चलिए चलिए चलना आया किल्ले हैं किल्ले मैं आया तकरीबन कोई टाइम है ले कोई 7-8 बजे दा टाइम है नहीं 7 नहीं 3 दा टाइम है 3 दिल करी ना भाई पतरे रान बैठा होना ने अफजाल तेरा बेली आया कल बशका आ बड़ा उत्ते में रैश की रैश यार छोड़ ने स्टेज पे बैठे मैं नाल गाले वाला ला ओदे ऊपर फिलहाल है वट होने को बैठे के आंसर अभी आया है हाँ आंसर के देंगे जे मैं बकदे मोटरवे ते चढ़ा था इलेक्ट्रीशियन है लाहौर वो पूरा इवेंट रोड ते तो वो बात उन्होंने बरोला बनया आपस अच्छा जी एक और दोस्त जो का दोस्त दी सारी गप्पा शप्पा सुनियां ते लाइक कर दो कमेंट सब्सक्राइब शेयर हाँ अफजाल दिल में रहा किसी दिल रहा किसी है अफजाल हुसैन कितने गया अकेले लाके छोड़ा है किसी ने YouTube पे लाइव चलाना YouTube पर और कोई भी ताली छुट्टी अमीदा अनपढ़ जाहिल गवार बदतमीज आंदे पैंदे पे उसामा निकले नहीं है जो कदे ना ट्रेन फंसा पे गड्डी दा सौदा लगा 15.5 लाख रुपया थोड़ा टाइम यार उसामा आंदा नहीं पिया उठा मैं और बश काया खलोता स्कूटर ते नहीं खलोता क्या पता सी तो चाड़ा भी है मैं जन हुन दरवाजा खोलूँ खोल के बस इसमें ताला लाना तो चल भाई बश गए बस आया आया अफजाल सन टेंशन ले आज से तेन जरा चेक के मारना तो पंजाबी चाहते ना घर के मारना तेना सोच घर के मारना कल सेंस नहीं कीता मैं पन्ने नाल गड्डी क्यों नहीं दिखती तोड़ा है किसी ने तोड़ा है आहो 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 अब कहे यार 2 मिनट चलिए यार अफजाल हुसैन को बना ही अफजाल बुलांदा पिया मेरे ख्याल है कदी नहीं राबता शादी कीता है ना हाँ अफजाल कदू राबता कीता करे अफजाल हुसैन
کا تیار ہوگی چل نہیں لے چاہے سا کا دا میں ججمنٹ کیتا شہزاد نو شہزاد اس کام میں بہت ماسٹر ہے شہزاد کیا تیرا اندازہ کیا آدا ایسے تو پہلے تو جج کی ہیلو ہاں جی بھائی جان کی حال چال سے تو بھی اسماعیل ہے انصر دی گل سنیے چاچا ساگ پتہ کیا تھا چاچا ساگ کا دا جان یار اس کنجرے نو سمجھا کچھ اپنا پینٹ شرٹ پا کے آوے نا تے انج دا یاد کن رہندا نہیں تے گڈی تے کیوں نہیں ویندا ٹھیک ہو لے انج نہیں حساب کھاوی اوکھی نا جان لگدی یار نال وزن گھٹ ویندا بندے دا یار وزن گھٹ ویندا جے نا تے بندے دی کوئی زندگی نہیں رہ وینی ہم نوجوان دی موت ہے ہاں اگن داڑے 4 بجے نا میں منڈی تے پہ ونجا ہزار انج نہیں وزن گھٹ ونجے تے پیچھے کڑیاں رونقاں رہ وینی تے کیو وینا کدی میں وینا بندے سویرے نا سرکاری گڈی میں چنگا شفاق کرا تے میں کچھ اور موڑ ابو یکدم موڑ گدڑ پیا اچھا جی لو یار بھیا ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں دوست جی کی حال چال سے طبیعت ٹھیک ہے کہڑی جگہ تے سڑنا ہاں یار بھیا مجھے یاد آ گیا آپ آئی ایم سوری تو آپ نے کہنا تھا بھیا کہ دوسرا یہ دیکھو میں روزانہ بتا کہ آپ ہمارے ساتھ راول پنڈی سے جڑے ہیں اور سنائیں ٹھیک ٹھاک ہے صحت بھی ٹھیک ہے کیسی گزر رہی ہے آپ کی ایک دوست اور ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں دوست جی آپ کا بھی ویلکم مردانہ کمزوری کا علاج کل نہیں آج بالکل بالکل ہونا چاہیے ہونا چاہیے افضال حسین سندا پیا بارن سے تیری تعریف کرنا پئی تے ایک اور سارے دوست جڑا ہی لیکن بھائی نو جڑا نا پتہ نہیں کیا بنیا تے بھائی مل گیا تے لو یار بھیا ایسا کرو کہ لائیو کو جو ہے نا لائک کر دو اور شیئر کر دو اور سنو ٹھیک ٹھاک ہو مردانہ کمزوری کا علاج آپ نے بالکل صحیح کہا ہے کہ کل نہیں آج ایسے ہی ہونا چاہیے بالکل ہونا چاہیے تو جو ہے نا طاقت کا خزانہ جو ہے نا وہ کھاتے رہنا چاہیے کیونکہ خدا نہ کرے خواستہ جو کوئی حالات کوک کے ساتھ نیلی گولی کھا لو ہاں وہ جو ہے نا کوک کے ساتھ جو ہے نا نیلے طوطے والی گولی کھا لو تو آپ کی صحت جو ہے نا بالکل شانت ہو جائے گی آپ طاقتور بن جائیں گے اور آپ کی جو طاقت ہے نا وہ ایسی ہوگی کہ آپ دنیا کو گھما کے رکھ دیں گے تو لو یار بھیا آپ نے لائک ابھی تک نہیں کیا لائک کر دیں لائک کو اور جو ہے نا شیئر کر دیں کیا کہا ہے انصر نے انصر آدھا پہ آ جانا ٹھیک ٹھیک ہے بندہ ایک بٹو اسماعیل تو او جائے بڑی کوئی سیکرٹ جی گپ لا رہے نا جی تو میں لینا نا تے باقی وہ ویلے ہوندے نا تے بات اسی انشاءاللہ تیرے کول ہاں تے اسا تن کال شال پہلے آ کے کو نہ کر سائیں تے اتتے بالکل موقع دے تے پڑھ کے جڑنا تیرے نال رابطہ کر سائیں تو آج میرے پتہ چل گیا بھائی جڑا ہے نہیں پاسپورٹ دفتر اس دی آئی سکوٹی تے تیری ڈیوٹی ہے تو ٹھیک ہے تو تے ڈیوٹی شوٹی کار اچھی گل ہے تیرے کول ہونے آئے تے بھائی لویال بھیا کدھر گئے ہو راول پنڈی والے اگے اس ٹائم ساڈے نال جڑے ہوندا ہی ساتھ بھی اپنا بات تو ساتھ جڑا نا ساڈے نال کل یاریاں تروڑ گیا تے ایک اور دوست نے لائک کر دیتا دوست جی بہت بہت شکریہ لویال بھیا آپ نے لائک کیا ہے یا کسی اور دوست نے لائک کیا ہے جس نے بھی لائک کیا ہے دوست جی ساتھ ساتھ آپ کامنٹ بھی کریں آ جائیں آپ کے ساتھ گپ شپ لگاتے ہیں تو 3 بندے ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں تینوں کا ویلکم خوش آمدید جی آئاں نو لائک کریں کامنٹ کریں سبسکرائب شیئر تو ادھر جٹی بلاگر ہمارے ساتھ جڑ چکی ہیں جٹی بلاگر جی کیا حال چال ہے صحت طبیعت ٹھیک ہے کیسا گزرا ہے آپ کا دن اور کیسی گزر رہی آپ کی لائف صحیح صحیح ویری نائس ٹھیک ہو گیا تھینک یو اور سنیں ٹھیک ٹھاک ہے کہ کیا میں نے کہنا تھا میرا جو ہے نا دماغ آدھا باہر گلی میں ہے آدھا اسماعیل تو بھی دس کو بندہ ہوے جڑا سبزی دے بارے جاننا ہوے ڈیرا پورا وے ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء کیا بنا کیا بنا ہاں ڈنگر بھی ہیں بشک لے آویں اپنا نظام گل بات بندے اچھے کوئی ٹینشن کیڑی جا کیڑی جا تے اٹھائی کلر کار کلر کار ہاں سبزیاں دے بارے جاندا ہوے
اچھا اچھا جی، ترے دوست سارے نال جڑ چکے ہیں، سارے دا ویلکم، خوش آمدید جی آئاں نوں، لائک کرتے جاؤ، کامنٹ سبسکرائب شیئر۔ تو ایک تو ہے جے ٹی وی لوگر، ایک ہے افضال حسین، اور ایک بندہ اور ہے بھیا جی، آپ بھی ایسا کرو کہ لائک کر دو لائک کو، سبسکرائب شیئر کامنٹ۔ تو جے ٹی وی لوگر کے سٹکروں کی بھرمار آ رہی ہے، A1 ٹھکا ٹھک۔ تو بہت شکریہ جے ٹی وی لوگر، آپ جو ہے نا ہمیں سپورٹ کر رہی ہیں، باقی ہم بھی آپ کو سپورٹ کرتے ہیں۔ تو اس وقت جو ہماری لائیو ہوتی ہے نا، اس کا نام ہے اندھیرا لائیو۔ تو آپ ہی نہیں چلیے، آپ ہی نہیں ڈیرا مار لیے۔ تو اس وقت جو ہے نا قمر بھائی ہمارے ساتھ نہیں ہوتا کیونکہ بہت لیٹ ہو جاتی ہے، تو اور اندھیرا لائیو۔ اچھا جی، 3 دوست ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ افضال حسین کدھر گیا؟ تیرا کامنٹ کو نہیں آ رہا۔ تو ایک دوست اور بھی سارے نال جڑے ہو، دوست جی کی حال چال ہے؟ تسی کہڑی جگہ تو سارے نال جڑے ہو؟ لائک کر دو، کامنٹ سبسکرائب شیئر۔ آ جو گپ شپ لگاتے ہیں۔ ہاں چلیے کہ نہیں، اس میں ایسے اتوار نو ہویا ابھی یا اس دن نہیں یار انجو ادھار وقت رکھنے کا فائدہ کوئی نہیں نا، بس ایس میں بش کے دی موٹر سائیکل بھی لے ویسے۔ لو یال بھیا، ایک بار پھر آپ کا سواگت ہے ہماری لائیو پر، بنے رہیے جڑے رہیے۔ تو جٹی جی یہ ہمارے لویال بھیا ہیں راول پنڈی سے، آپ کو جو ہے نا وہ ہیلو بول رہے ہیں۔ تو بھیا ہاں جی، ٹھیک ہے، آپ لوگ آپس میں گپ شپ لگائیں، میں باہر دوست کھڑے ان کے ساتھ گپ شپ لگا لے۔ تو افضال حسین تو بھی کوئی گپ شپ لانی ہے تو کامنٹ کر سکتے ہیں۔ تو افضال حسین سے ٹکر چنگے گلے نہیں بھائی، اے باندر تے ڈھول تے یہ وہ ہو گئے پیچھے۔ یار سر اسی تو بھلی پے وے اپنے گھروں تو بھی ہے نا، اسی تو بھلی پے وے سان تو ہن انج لگدا پا کسی اور ہی گھر آ گئے۔ ہاں انہاں دی آواز بھی تھوڑی ہیں، ساڈیاں تو بہوں ہیں۔ سمجھو نا یار، ٹھیک ہو گیا ٹھیک ہو گیا افضال حسین، سٹیا سٹیا جو کچھ ہوندا ہی ہے۔ تے ایک دوست اور بھی سارے نال جڑ چکا ہے، دوست جی تیرا بھی ویلکم، خوش آمدید جی آئاں نوں۔ تو بھی آ جا کامنٹ وچ تے لائک کر دے، تو اس تو بعد آ جاؤ گپ شپاں۔ لو یار بھیا کدھر گئے ہو جٹی جی؟ لو یار بھیا پوچھ رہے ہیں کہ کیا حال ہے آپ کے؟ افضال حسین ٹھیک ہے، میں تیری گل سمجھ رہا، میں سمجھ گیا کہ تو جڑا پاسپورٹ دفتر دے اگے پیچھے ڈیوٹی تے ہیں۔ تے 5 دوست سارے نال جڑ چکے ہیں، سارے دا ویلکم، خوش آمدید جی آئاں نوں۔ تے سارے دوست لائک کرتے جاؤ، کامنٹ کرتے جاؤ، سبسکرائب شیئر، تے اس تو بعد ووٹ کرو۔ چاچو اسحاق کی آ رہی ہے کہ کال آ رہی ہے؟ اچھا اچھا ٹھیک ہو گیا چاچو اسحاق تو آکھو بھائی یار اج تو سن پیزا کھوا تے نال جے کوک دی بوتل پوا۔ میں ٹھیک ہوں، میں ٹھیک ہوں۔ لو یار بھیا آپ کے لیے ہے کہ میں ٹھیک ہوں۔ ہے افضال حسین آج جڑا نا چاچو اسحاق کو لو پیزا نہ کھاویے۔ چاچو اسحاق سویرے دا سر کھپا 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 کے تے موبائل دا ہی سیٹ ہوندا پیا۔ چاچا آپ آکا ہاں چاچا تے 2 گھنٹے اسماعیل سامنے سر کھپایا، اس تو بعد تقریباً میں سر کھپایا، اس بعد میں سم کارڈ کے اپنے موبائل وچ پائیے نا تے کو کمپیوٹر والی بول آپ کا بیلنس کافی ہے۔ او بعد جڑا چاچا اسحاق نوں دسیا میں جڑا نا تھوڑا پیکج لوایا تے کال چل پئی، پیکج لوایا تے کال چل پئی۔ چاچا اسحاق پہلی کال کیتی افضال نوں، وہ لکھی تو ہو گئی، میں بعد کال کیتی، میں مبارک دتی تے میں ایک مبارک ہے تھوڑا موبائل ٹھیک ہو گئی جانے ہاں یار اس منحوس انتقال مل گئی تو اس منحوس انتقال مل گئی تو اور کدی ویندی نہیں پئی۔ افضال حسین چاچا اسحاق جڑا تیری تعریف بڑی کریندا، بڑے سوہنے الفاظ بڑے سوہنے انداز، بڑا خاص پیار ہے تیرے نال۔
اچھا جی لویال بھیا نے کہا ہے جٹی، تو یہ جٹی جی لویال بھیا آپ کو بلا رہے ہیں، آپ ان کی بات کا جواب دے دیں۔ تو 3 بندے ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ایک افضال حسین، جٹی ولاگ اور لویال۔ تے نال ساڈی دوستاں نال گپ شپ چل رہی، باہر گلی دے تے کھلوتے ہیں۔ او شکر ہے نے سکم فیصلہ ساڈی وجہ تو آسرا کر گئی نہیں تو سڑنا مہمان آ گئے، محمود بھائی اینڈ مسز محمود بھائی او ہو چنگا برابر ایک تھک کے آنا ہاں یا سارے پروگرام میں واپس آنا تھا کیونکہ بس شادیاں لگتی جنہیں چھوڑا میریاں نہیں لائیں انہوں نے شادیاں اچھا ہاں بہت زیادہ افضال حسین تیرے نال چاچے ساگ نو بڑا خاص پیار ہے۔ میں گڈی والے کو پوچھا میں کہ بھائی اسماعیل استاد نو کال کی تو سب کملا تو جانے کا ادھر ارس تن گڈی چلانا ہوگا کہ تنے نہیں پتہ جی 6 تے 8 کتنے نے اس کا سیدھی ادو کی راہ والی کا شارٹ کٹ کرنا جو گلا کھا گیا میں تو یار کا شارٹ کٹ گل یار بھائی کا محمود بھائی کب تک کام ٹھیک ہے السلام علیکم بھائی جان۔ اچھا ٹھیک ہے بلانا اس کا سیدھی ٹی چوک کشمیر ہائی وے کی کال کی اس نہ کو بول کراس کر کے ہاں جی ہاں جی ہاں سارے ستے اسی 9 بجے صاحب نے کیوں جی ہوں بس ساڈی آ بھی پاس ہونی میں کال بھی اسی آتے اچھا وہ تے بجائی میں کھلوتی میں چلو ہن بات ہاں جی آندے پہ اچھا تو ٹھیک ہے دوستو جو لائیو بند کر دیں ساڈے آگے مہمان تو صبح انشاءاللہ تہاڈے نال گل بات ہو سی۔ اللہ حافظ۔